नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मेरे मोहतरम भाइयों और मुअज़्ज़िज़ सामिईन, अल्लाह आप लोगों को खुश रखे, शाद और आबाद रखे। ऐसे 10 लड़कों के नाम जिनका नाम रखना गलत है, लेकिन हमें पता नहीं है कि हम उलमा के मजमे से और इल्म वाले मजमे से दूर होने की वजह से सुनी सुनाई और नेट से देखकर बग़ैर तहकीक किए, बग़ैर किसी मुफ्ती पे जाए वो नाम रख लेते हैं, और उन नामों का ज़ात पर बड़ा गहरा असर पड़ता है। अगर याद रखें, अगर गहरा असर ना पड़ता तो मेरे नबी नाम तब्दील ना करते, बल्कि अगली बात बताऊं आपको, मेरे नबी हज़रत हसन हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का नाम तब्दील ना करते। जो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हरब रखा था, आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया नहीं नहीं, मेरे इन 2 बच्चों का नाम हसन और हुसैन है। ये तब्दील करना इस बात पर दलालत कर रहा है कि नाम का ज़ात में बड़ा गहरा असर पड़ता है, जिसकी वजह से बच्चे की बीमारी, बच्चे का एक्सीडेंट, बच्चे के ऊपर हालात, बच्चे के ऊपर मुख्तलिफ़ किस्म के मामलात आते हैं। आज हम बेशक जिस तरह मर्ज़ी इनकार करें इल्ज़ाम धरने के ऊपर, लेकिन देखें इज़्न आम है यारान नुक़्तदा के लिए। मेरा काम था बड़ी तहकीक के बाद सारे माना को खंगाल कर, अच्छी तरीके से जायज़ा लेकर, उनके फतवे देखकर मैंने आप तक वो नाम पहुँचाए ज़िम्मेदारी से। चे जाए कि आप उन नामों की तहकीक करते और उलमा और मुफ्तियान किराम से उनकी तहकीक करते हैं जी, और देखते कि हमने जो माना रखा हुआ है जन्नत के फूल, जन्नत का दरवाज़ा, जन्नत, ना अरबी में इसका तर्जमा मिलता है, ना उर्दू में, ना फ़ारसी में, ना इब्रानी ज़ुबान में। किसी ज़ुबान में भी जो आप जो है तर्जमा यानी नाम का तर्जुमा देखकर जो आप नाम रखे हुए हैं ये बिल्कुल बेबुनियाद हैं, ये रखना बिल्कुल जायज़ नहीं है। लिहाजा अपनी बात की तरफ आते हैं कि ऐसे 10 लड़कों के नाम, बच्चों के नाम जो रखना गलत है, जिनका ज़ात पे बड़ा गहरा असर है। नंबर 1 ज़ोहान, जे के साथ ज़ोहान। अब इसका अरबी और उर्दू लुगत के अंदर बड़ी तलाश किया गया, बड़ी तगदो और जद्दोजहद के बाद इसका माना ना मिल सका। ये बेमाना और मुहम्मल लफ्ज़ है। मुहम्मल लफ्ज़ का मतलब कि जिसका कोई माना बनता ही ना हो, जिसका कोई माना बनता ही नहीं, और बाप अपने बेटे का वो नाम रख दे। अब ये बताएं कल क़यामत के दिन वो इस बच्चे को क्या जवाब देगा? सिर्फ लफ्ज़ों की खूबसूरती और लफ्ज़ों की यानी ज़ुबान पे अच्छे आने की वजह से, लगने की वजह से, या दूसरा मैं यूँ कहूँ कि फ़ैशन और ट्रेंड चल रहा है इस नाम का, इस वजह से रख देना, कल क़यामत के दिन आपको जवाबदेही देनी होगी। इस वजह से मैं बड़ी तहकीक से ये बात कर रहा हूँ कि ज़ोहान नाम रखना बिल्कुल भी सही नहीं है। नंबर 2 अज़ान। अब अज़ान का माना क्या है? ऐलान करना, और दूसरा माना इसका बनता है मखसूस कलिमात। ये अज़ान का लुग़वी तर्जमा बन रहा है और लोगों ने रखा हुआ है। आप देखें करीब करीब में आपके अपने रिश्तेदार, इलाके, महल्ले वाले, उन्होंने अज़ान नाम रखा हुआ है, और ये बिल्कुल यानी मखसूस कलिमात पे नाम रखना। और इसका यानी यूँ समझ लें जिस तरह की कोई नाम रख दे नमाज, कोई रख दे रोज़ा, कोई रख दे हज, कोई रख दे ज़कात। जिस तरह ये बंदा ज़कात कोई अपने बच्चे का नाम रखे, बंदे को थोड़ी सी फील होता है, इसी तरह अज़ान क्योंकि माहौल में आया हुआ है इस वजह से फील नहीं होता, लेकिन रखना ये भी ठीक नहीं है, मुनासिब नहीं है। और अगर इसको हम करें आज़ान तो ये बन जाएगी उज़ुन की जमा। उज़ुन कान को कहते हैं, ढेर सारे कान। तो इसमें ज़ात पे असर क्या पड़ेगा बच्चे के, कि ये जो बच्चा होगा ये दूसरों की बातें सुनकर उससे असर अंदाज लेकर जो सफ़र इसने शुरू किया होगा उस सफ़र में रुकावट डालने वाला बनेगा। तो इसलिए आज़ान नाम भी नहीं रखना चाहिए। नंबर 3 आर्यान। अब आर्यान जो है ये अरबी ज़ुबान में इसका कोई भी माना नहीं है। ये फ़ारसी ज़ुबान का, जो फ़ारसी ज़ुबान में मौसीक़ार हैं, गुलकार हैं, गाना गाने वाले हैं, उनके एक ग्रोह का नाम है आर्यान। तो अब उसके यानी गाने गाने वालों के एक ग्रोह का नाम अपने बच्चे का रखना कितनी बेवकूफ़ी, जहालत की बात है। तो लिहाजा अगर किसी ने ये नाम अपने बच्चों के रखे हुए हैं, खुदा के लिए मुफ्ती साहब के पास जाकर इन नामों को तब्दील करें। यकीन जानें सहाबा रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन के ऐसे नायाब नाम हैं कि आप सोच भी नहीं सकते कि ज़िंदगी में कभी आपने वो सुने भी ना हो। ऐसे ज़बरदस्त किस्म के सहाबा रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन के नाम हैं जो इंशाल्लाह मैं आपके सामने पेश करूँगा। और चौथे नंबर पर नाम है बालाज। अब इसका भी बहुत ज़्यादा फैशन और बहुत ज़्यादा ट्रेंड चल रहा है।
سارے اس کی طرف بھاگے جا رہے ہیں، بالاج نام رکھا جائے، بالاج رکھا جائے۔ اور بالاج کا معنی کیا بن جاتا ہے؟ چٹائی۔ اور وہ پودا جس سے چٹائی بنائی جاتی ہے اس کے پتے یعنی اس کو کہتے ہیں بالاج۔ تو لہٰذا یہ بے بنیادی سا معنی ہے اور یہ مناسب نہیں ہے نام رکھنا، اس وجہ سے یہ نام بھی نہیں رکھا جائے۔ نمبر 5 پہ آتا ہے زایان۔ زایان کیا ہے؟ زایان کا معنی ہے نقصان، خسارہ، گھاٹا، کمی، ضرر۔ یہ زایان کا لفظ اور یہ فارسی میں ہے، عربی لغت میں اس کا معنی نہیں ہے۔ تو لہٰذا زایان نام رکھنا جس کا معنی نقصان، گھاٹے پہ مبنی ہے، اگر کوئی باپ اپنے بیٹے کے رکھے گا تو کتنی غفلت اور کتنی جہالت کی بات ہے کہ یہ نام رکھے گا، اس وجہ سے کہ اس کے آخر میں الف نون آ رہا ہے، تو الف نون کی وجہ سے نام جو ہے نا جی بڑا خوبصورت لگ رہا ہے۔ اور بھائی الف نون جس کے نام کے آخر میں آ رہا ہے، صحابہ رضوان اللہ تعالی اجمعین کے بڑے ہی بہترین جو ہے نا جی اس کے نام ہے، وہ انشاءاللہ میں آپ کے سامنے عرض کرنے ہیں۔ تو لہٰذا یہ نام بھی نہیں رکھا جائے۔ اور آگے آتا ہے شایان۔ شایان نام رکھنا بھی ٹھیک نہیں ہے، مناسب نہیں ہے۔ کیوں؟ اس کا نام، اس کا مطلب ہے کہ شیان شان، جی جیسے کہتے ہیں نا بات میں محاورے میں بات آ جاتی ہے کہ یار یہ میرے شیان شان نہیں ہے، یہ آپ کے شیان شان نہیں ہے، یہ حرکت آپ کے شیان شان نہیں ہے۔ تو لہٰذا یہ بھی بے بنیادی سا معنی ہے، مطابق، مناسب۔ تو لہٰذا مطابق اور مناسب جب تک اس کے ساتھ دوسرا لفظ نہیں ملتا تو یہ معنی نہیں دیتا۔ تو لہٰذا اس وجہ سے شایان نام رکھنا بھی بے بنیاد ہے۔ اگر کسی کا ہے تو خدا کے لیے اس کو تبدیل کر لیں، صرف لفظ کی خوبصورتی میں نہ جائیں۔ اب اس نام کا جو ذات پر اثر پڑتا ہے اس کو بھی دیکھیں کہ بچے ہمارے دین سے دور ہو جاتے ہیں، بچوں کے اندر غفلت والا معنی پایا جاتا ہے، بچوں کے اندر نافرمانی والا معنی غالب آ جاتا ہے، اس وجہ سے اسے بچیں۔ اور آگے آتا شاہ ریز۔ شاہ کا معنی مطلب ہے بادشاہ، ریز میں بنانے والا۔ تو یہ فارسی کے 2 لفظ ہیں، ان کو جوڑ دیا گیا، یعنی بادشاہ بنانے والا یا بادشاہ دینے والا۔ تو لہٰذا یہ بھی معنی بے بنیاد ہے، یہ نام بھی نہیں رکھنا چاہیے، یہ بے معنی سا لفظ ہے۔ ٹھیک ہے، اس پہ سب کا اتفاق ہے۔ میں پھر کہہ رہا ہوں، ذمہ داری سے بات کر رہا ہوں، آپ اس کی تحقیق کر لیں، علماء مفتیان کرام سے پوچھ لیں، شاہ ریز نام بھی رکھنا ٹھیک نہیں ہے۔ عارش، عارش نام رکھنا، اس کا مطلب یہ ہے جانوروں کا باڑا۔ عارش رکھتے ہیں لوگ، لفظ بڑا خوبصورت ہے، لینے میں بڑا اچھا لگتا ہے، اور جو ہے نا جی یہ اب عربی لغت میں اس کا معنی بنتا ہے جانوروں کا باڑا، پریشان، حیران۔ حضرت مولانا یوسف لدھیانوی صاحب بہت بڑے عالم گزرے ہیں، انہوں نے بھی جس بات کی تحریر فرمائی، انہوں نے بھی یہ بات لکھی کہ یہ جو عارش نام رکھنا یہ بالکل غلط ہے، یہ نام نہیں رکھنا چاہیے، کوئی دوسرا نام اس کے بالمقابل رکھ لیا جائے تو وہ بہتر ہے۔ اب آگے چلتے ہیں، آگے نام تھا آئزل۔ آئزل حمزہ کے ساتھ اور عین کے ساتھ، یہ لڑکی کا بھی رکھ رہے ہیں لوگ اور لڑکے بھی رکھ رہے ہیں، یعنی لڑکوں کا بھی رکھا جا رہا ہے، لڑکیوں کا بھی آئزل اور آئزل دونوں عین اور الف کے ساتھ۔ تو لہٰذا یہ بھی عربی اردو لغت میں اس کا معنی بھی مناسب نہیں ہے، اس کا بھی کوئی معنی نہیں ہے، بے معنی لفظ ہے، مہمل لفظ ہے، کوئی بھی ترجمہ اس کو آپ کا نہیں ملے گا۔ اگر ملے گا بھی تو وہ غلط، کمی، نقصان، گندگی، ہاں جی بدبو اور اس طرح کی جو ہے نا جی آپ کو اس کا معنی ملے گا، اور وہ بھی رکھنا آپ خود دیکھ لیں کہ بچوں کے ایسے نام رکھنا جس کے معنی ہی غلط ہوں تو وہ ٹھیک نہیں ہے، تو یہ نام بھی نہیں رکھا جائے۔ سب سے آخر میں بتلاؤں گا کہ پرویز، پرویز نام رکھنا، تو اس کا پرویز کا مطلب یعنی عزت والا، مال والا، اس کے معنی تو یہ ہیں، یہ فارسی کا لفظ ہے عزت والا، لیکن 2 وجہوں سے ہم اس کا نام، یہ نام نہیں رکھ سکتے۔ کیوں؟ یہ اس وجہ سے نہیں رکھتے کہ آپ علیہ السلام نے ایران کے بادشاہ کا، جس کا یہ لقب تھا، پرویز لقب تھا، اس کو خط لکھا تھا جس میں خط میں دعوت تھی، اس نے نہ آؤ دیکھا نہ بھاؤ، آپ علیہ السلام کا والا نامہ پھاڑ دیا، تو اس وجہ سے یہ نام رکھنا مناسب نہیں ہے۔ دوسرا، یہ صحابہ رضوان اللہ تعالی علیہ معین کے ناموں میں سے نہیں ہے، اس وجہ سے بھی اس کا نام، یہ نام پرویز نہیں رکھا جائے، اگر ہے تو اس کو تبدیل کر دیا جائے۔ پھر آگے، اب جس طرح بڑے لوگ ہیں ان کا نام رکھا گیا، کسی نے بتایا نہیں، بڑے ہو گئے، تو لہٰذا اگر تحریر میں ہے تو اس کو ویسے چلتے رہیں، لیکن لینے میں اس کو بدل دیں، کم سے کم لینے میں لازمی طور پہ بدل دیں۔ اللہ ہم سب سے راضی ہو جائے اور ہمیں صحابہ رضوان اللہ تعالی اجمعین کے ناموں پر اپنے نام رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالی ہمیں صحابہ رضوان اللہ تعالی اجمعین کے پیارے پیارے نایاب یونیک نام، جو انشاءاللہ میں آپ کو بتلاؤں گا، ان ناموں پر اپنے بچوں کے نام رکھیں اور ان کے نصیب کو 4 چاند لگا دیں۔ دعا میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔